अज़ीज़ तलबा व तालिबात अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफ़ेसर ज़ैर अहमद मदनी और सिलसिला जी हाँ, सिलसिला है क्लासरूम। और इस क्लासरूम में मैं कोशिश करता हूँ कि ऑनलाइन आपको उन असबाक़ की तफ़सीलात बता सकूँ, तशरीह कर सकूँ, वज़ाहत कर सकूँ, सराहत कर सकूँ कि जो असबाक़ आपको समझने शायद कभी-कभी क्लासरूम की जो एक माहौल होता है, शोर होता है, हंगामा होता है, आप जानते हैं। और हमने एक तवील अरसे पढ़ा रहे हैं तो हमें भी अंदाज़ा है। तो वहाँ आपके लिए थोड़ा-सा मुश्किल हो जाता है, तो इसीलिए उन चीज़ों की वज़ाहत और सराहत के लिए मैं यहाँ मौजूद हूँ, ताकि आपको ऑनलाइन ये तमाम चीज़ें बताई जा सकें, समझाई जा सकें। इससे क़ब्ल हमने एक प्रोग्राम में बात की थी क़हतुर्रिजाल की, और उसकी इब्तिदाई 3 सतर जो है उस पे गुफ्तगू की थी। तो अगर आप उसे चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पे वो वीडियो आप ढूँढ सकते हैं, और उस वीडियो से आप इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इक़बाल एक ऐसा बहुत बड़ा नाम कि जिसकी पज़ीराई हमारे कौमी शायर तो हैं, लेकिन उनकी पज़ीराई सिर्फ़ पाकिस्तान में नहीं, बल्कि हम देखते हैं कि जब हम दीगर ममालिक में जाते हैं, वस्त एशियन ममालिक में जाते हैं, हम ईरान में जाते हैं, हम तुर्की में जाते हैं, वहाँ अल्लामा इक़बाल की पज़ीराई नज़र आती है। अल्लामा इक़बाल सिर्फ़ एक शायर नहीं, एक ऐसे मुफ़क्किर थे कि जिनका तफ़क्कुर मुसलमानों को निशअत-उस-सानिया की जानिब ले जा सकता है, अगर हम इक़बाल के फ़रमूदात पर गौर करें, इक़बाल के फ़रमूदात को हम अमल किए का जामा पहनाएँ ख़ास तौर से। और फिर मैं इसलिए भी कह रहा हूँ कि अल्लामा इक़बाल की जब हम बात करते हैं तो अल्लामा इक़बाल ने जो अमल का दर्स दिया, जब कहते हैं कि अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी, ये खाकी अपनी फ़ितरत में न रूरी है न नारी है। तो जिस मंज़िल की तरफ बढ़ने की बात करते हैं इक़बाल, जिस तरीक़े से जद्दोजहद का और अमल का दर्स देते हैं, अगर उस पे गौर किया जाए, उस पे हम तवज्जो तो दें, तो यकीनन कौम तरक्की की उन मंज़िलों की जानिब बढ़ सकती है कि जो जिसकी अशद ज़रूरत है। हम जब आपसे ये बात कर रहे हैं तो मैं एक बार फिर आपको सिर्फ समझाने के लिए बता दूं कि किस किताब से मुताल्लिक़ मैं गुफ्तगू करने जा रहा हूं। तो जनाब ये किताब है, और गुलज़ार उर्दू आपको यकीनन रिवर्स दिखाई दे रही होगी, और ये गुलज़ार उर्दू बोर्ड ऑफ़ इंटरमीडिएट एजुकेशन कराची की साल दोम की ये किताब है। और इसमें एक नज़्म है अल्लामा मोहम्मद इक़बाल की, जो चाँद और तारे के उन्वान से है। और मैं बताता चलूँ कि डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इक़बाल की तसानीफ़ में बांग दरा है, बाल जिब्रील है, ज़रब कलीम है, अरमग़ान हिजाज़ है। तो आप बांग दरा ख़ास तौर से उसमें नौजवानों के लिए, बच्चों के लिए ऐसी नज़्में, ऐसी शायरी मौजूद है जो उन्हें यकीनन बहुत कुछ सिखाती है। और ये नज़्म भी बांग दरा से है। बांग दरा की इस नज़्म में चाँद और तारे में जो कुछ जो मंज़रनामा है, ये एक मंज़र है, और फ़लक का मंज़र है कि जहाँ जो है डरते डरते दमे सहर से तारे कहने लगे कमर से। यानी जब सुबह होने वाली थी तो उस सुबह को चूँकि तारे जो हैं वो छुप जाते हैं, तो वो सुबह के आने से थोड़ा-सा जो है वो घबरा रहे थे कि जी अब हमें छुप जाना है। तो लिहाजा वो चाँद से पूछ रहे हैं, और चाँद से जो पूछ रहे हैं वो कहते हैं नज़ारे रहे वही फ़लक पर, हम थक भी गए चमक-चमक कर। यानी हम जो है चमक-चमक कर थक गए हैं, लेकिन जो आसमान पे जो नज़ारा है वो वैसे ही है, जो जैसा था वैसे ही नज़र आ रहा है। क्या लेना है सुबह शाम चलना, चलना चलना मदाम चलना। कहते हैं ये क्या है कि हम सुबह शाम बस चलते रहते हैं, एक एक जो है ऑर्बिट में, एक जो है वो उसमें हम अपने दायरे में गर्दिश करते रहते हैं। बेताब है इस जहाँ की हर शय, कहते हैं जिसे सुकून नहीं है। कहते हैं इस जहाँ की हर शय बेताब है, किसी चीज़ को ताब नहीं है। हर शय जो है बेसुकून नज़र आती है, हर शय जो है हरकत में नज़र आती है। एक भाग दौड़ सी लगी हुई है इस कायनात में। ये क्या इसमें राज है? यानी तारे जो हैं वो चाँद से पूछ रहे हैं इसमें राज क्या है, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? रहते हैं सितमकशे सफ़र सब, तारे इंसान शजर हजर सब, होगा कभी ख़त्म ये सफ़र क्या, मंज़िल कभी आएगी नज़र क्या। कहते हैं कि ये चाहे वो जो है इन तारे हों, इंसान हों, शजर हों, पत्थर हों, हजर का मतलब है पत्थर, ठीक है। ये सारे के सारे जो हैं, ये सब के सब जो हैं वो सफ़र में हैं, और सितमकश सफ़र हैं, यानी एक ऐसे सफ़र पे हैं कि इनमें से शायद नहीं भी चाहते हुए भी सफ़र करने पे मजबूर हैं। कहते हैं ये सफ़र कभी ख़त्म होगा, कभी करार भी आएगा, कभी चैन भी आएगा, कभी सुकून भी आएगा, या हम इसी तरह चलते रहेंगे, आखिर हम क्यों चल रहे हैं।
منزل کبھی آئے گی نظر؟ کیا کہتے ہیں کوئی منزل بھی ہے ہماری اس بھاگ دوڑ کی؟ آخر کبھی ہمیں منزل نظر آئے گی یا نہیں؟ کہنے لگا چاند ہم نشینوں. چاند نے کہا ہم نشین کا مطلب ہے ساتھ بیٹھنے والوں، ساتھ چلے رہنے والے کہہ دیتے ہیں. اے مزرعہ شب کے خوشہ چینوں. ٹھیک ہے، یعنی مزرعہ شب کے خوشہ چینوں کا مطلب اگر آپ سمجھنا چاہیں تو یہ جو کھیتی ہے نا رات کی، اس کے جو ہے نا اس میں سے جو ہے آپ اپنی مرضی کے پھل توڑنے والوں. ٹھیک ہے، جنبش ہے زندگی جہاں کی، یہ رسم قدیم ہے یہاں کی. یعنی یہ جو جنبش ہے نا، یہ جو حرکت ہے، یہ زندگی جو ہے دنیا کی زندگی اسی میں چھپی ہوئی ہے. یہ رسم قدیم ہے یہاں کی کہتے ہیں. یہ جو حرکت ہے یہی تو اصل میں زندگی ہے. یہ جو مومنٹ ہے اسی میں تو زندگی چھپی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، یہ رسم قدیم ہے یہاں کی، یعنی یہی طریقہ ہے زندگی کا، طریقہ اور سلیقہ یہی. اب آپ پوچھیں گے کیسے؟ تو جناب دل دھڑکتا ہے، خون کی گردش جسم میں رواں دواں رہتی ہے تو زندگی ہے. آپ اگر میٹر کے یا مادے کے چھوٹے سے چھوٹے پارٹیکل، چھوٹا جو سب سے چھوٹا پارٹیکل ہے یعنی ایٹم جسے کہتے ہیں، آپ ایٹم میں دیکھیں اس میں بھی حرکت ہے. ایٹم کی حرکت رک جائے، مادہ فنا، تباہ. ٹھیک ہے، اگر دل کی دھڑکن رک جائے تو انسان ختم. کتنا طاقتور ہو، کتنا جو ہے وہ امیر ہو، کچھ بھی ہو، لیکن دل کی حرکت رک جائے یا خون کی حرکت رک جائے. ٹھیک ہے، تو یہ رسم قدیم ہے یہاں کی، یہ طریقہ ہی یہی ہے. دوڑتا شب زمانہ کھا کھا کے طلب کا تازیانہ. یعنی شب زمانہ سے مراد کیا ہے؟ ایک ایسا گھوڑا جو سفید اور کالا ہے، یعنی دن رات. ٹھیک ہے، شب زمانہ سے مراد ہے کہ سفید اور کالا گھوڑا جو دوڑتا رہتا ہے دن رات، کھا کھا کے طلب کا تازیانہ. اور تازیانہ کہتے ہیں کوڑے کو. طلب کا مطلب ہے ضرورتیں. ضرورتیں اس گھوڑے کو دوڑا رہی ہیں، یعنی دن رات کی جو بھاگ دوڑ ہے یہ طلب کے سبب ہے. طلب بڑھتی چلی جاتی ہے، بھاگ دوڑ بڑھتی چلی جاتی ہے. اس رہ میں مقام بے محل ہے، پوشیدہ قرار میں چلے. یعنی اس رہ میں مقام بے محل ہے، یعنی کہاں پر ہمیں کہاں پر ہم رک رہے ہیں، کہاں پر نہیں، یہ چیزیں تھوڑی دیکھی جاتی ہیں. پوشیدہ قرار میں اجل ہے، یعنی اگر ہم رک گئے تو جمود موت ہے. دیکھیں نا پانی بہتا رہتا ہے، دریا کا پانی بہتا رہتا ہے تو اس سے زندگی ہے. اور یہ دریا جہاں جہاں سے گزرتا ہے، جہاں جہاں سے گزرتا ہے یہ دریا، جن جگہوں سے گزر رہا ہے، آپ دیکھیں دنیا بھر کی جتنی تہذیبیں ہیں انہوں نے دریاؤں کے کنارے جنم لیا. اسی نام سے دریائے سندھ کی تہذیب، دجلہ و فرات کی تہذیب. تو جتنی تہذیبیں ہیں یہ بہتے پانی کے کنارے جنم لیتی ہیں. رک گیا پانی تو خراب ہو جاتا ہے، تباہ ہو جاتا ہے. زندگی کی جو علامت ہے وہ بہتا ہوا پانی تو ہے. تو کہتے ہیں پوشیدہ قرار میں اجل ہے. تو اگر یہ رک جائے، اگر یہ کائنات کی حرکت رک جائے تو پھر سب کچھ تباہ ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. چلنے والے نکل گئے ہیں، جو ٹھہرے ذرا کچل گئے. جو چلنے والے ہیں وہ نکل گئے ہیں، وہ آگے بڑھے. دیکھ لیجئے دنیا بھر کی ترقی کا راز یہ ہے کہ وہ چل رہے ہیں، وہ مسلسل جو ہے وہ چل رہے ہیں، آگے سے آگے بڑھ رہے ہیں، وہ آگے نکل گئے. جو ٹھہرے ذرا کچل گئے. ہماری ترقی کا سفر قرون وسطیٰ میں رک گیا. ہمارے پاس سے وہ علمی خزانے تھے، بڑے بڑے سائنسدان جن کی بنیاد پر آج سائنس کی عمارت کھڑی ہے، وہ سارے کے سارے کیا تھے؟ وہ سارے کے سارے وہ تھے کہ جن کی بنیاد پر میں نے کہا نا کہ آج سائنس کی عمارت کھڑی. لیکن ہم نے پھر ان چھوڑ دیا، وہ سب کچھ چھوڑ دیا. اس کے نتیجے میں ہم تباہ ہوتے چلے جا رہے ہیں. میں پھر بتا دوں کہ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی نظم چاند اور تارے سے کے متعلق میں گفتگو کر رہا ہوں، جو انٹرمیڈیٹ بورڈ کراچی کی سال دوم کی کتاب میں شامل ہے. نظموں میں اس کی بالکل اختتام پہ ہیں. انجام ہے اس خرام کا حسن، آغاز ہے عشق انتہا حسن. یعنی یہ جو آپ کا چلنا ہے نا، یہ جو آپ کی چال ہے، اس چال کا جو حسن ہے وہ کیا ہے؟ وہ یعنی اس کا جو انجام ہے نا، چال کا جو آپ یہ چل رہے ہیں، اس چال کا جو انجام ہے وہ کیا ہے؟ وہ حسن ہے، خوبصورت ہے. ٹھیک ہے، آغاز ہے عشق انتہا حسن. آغاز اس کا کیا؟ عشق. عشق کا مطلب ہے آپ اپنے کام سے عشق کریں. ٹھیک ہے، اگر آپ اپنے کام سے عشق نہیں رکھتے تو آپ جلد بور ہو جاتے ہیں. آپ کسی جگہ آپ جاب کرتے ہیں، اگر آپ کو اپنے کام سے عشق نہیں ہے، انٹرسٹ نہیں ہے، تو پھر آپ جلد تھک جائیں گے. لیکن آپ کو اگر اپنے کام سے عشق ہے، دلچسپی ہے، تو آپ تھکیں گے نہیں. یہی جو ہے نا نقطہ ہے. آغاز ہے عشق انتہا حسن. اور پھر یقیناً جب آپ محنت سے کام کرتے ہیں تو اس کے انتہا حسن سے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ایک اچھا انجام، ایک خوبصورت انجام، ایک خوبصورت منزل کی جانب آپ جاتے ہیں. ضرورت اسی بات کی ہے. تو چاند اور تارے میں آپ نے سمجھ لیا کہ علامہ اقبال نے، ڈاکٹر علامہ اقبال نے، اس کا مرکزی خیال یہی ہے. کہا کہ یہ جو رک جانا ہے یہ موت ہے،
چلتے رہنا، جدوجہد کرنا، یہ اسی میں زندگی جو ہے نہا ہے، لہٰذا چلتے رہنا چاہیے۔ جب ہم رکتے ہیں تو ہم یقیناً اپنی چلتی سانسوں کو روک سکتے ہیں، کیا ہم چلتے ہوئے دھڑکتے ہوئے دل کو روک سکتے ہیں؟ جب نہیں روک سکتے تو پھر آگے بڑھتے رہنا ہے، جدوجہد کرنا ہے۔ یقیناً یہ جدوجہد جو ہے ہمیں کامیابی کی جانب لے کر جائے گی۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، اور یقیناً 10 منٹ سے زیادہ ہو چکے ہیں، لیکن آپ نے اس نظم کو سمجھ لیا ہوگا، اسے اچھی طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ چاند اور تارے ڈاکٹر علامہ اقبال کی نظم تھی۔ سلسلہ ہمارا کلاس روم اور تہذیب ٹی وی، میں آپ کا آپ چاہے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ رہنمائی کے لیے موجود آپ کا استاد پروفیسر عزیر احمد مدنی آپ سے اجازت چاہتا ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی درخواست ہے کہ اس سلسلے کو آگے بڑھاتے رہنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے، آپ اسے جو ہے وہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے، اور بیل آئیکن کو بھی دبائیے تاکہ آپ کو آئندہ بھی یہ ویڈیوز ملتی رہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔